اللہ کرے ہمیں اگلا سال ماہ نور آقا کے قدموں میں بیٹھ کے منانا نصیب ہو. آمین. اور آقا کی بارگاہ میں انشاءاللہ ہمیں امید لگی ہے, انشاءاللہ ہم ضرور جائیں گے انشاءاللہ. امیر سنت اسی امید پر آپ نے کلام لکھا, آئیے اس کے چند اشعار پیش کرتا ہوں, بہت پیارا کلام ہے. اب فرماتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, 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 ایسا لگتا ہے جلد وہ بلوائیں گے, جائیں گے جا کر انہیں زخم جگر دکھلائیں گے, جائیں گے جا کر انہیں زخم جگر دکھلائیں گے, جائیں گے جا کر انہیں زخم جگر دکھلائیں, ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, ایسا لگتا ہے مدینے جلد وہ بلوائیں گے, جائیں گے جا کر انہیں, جائیں گے جا کر زخم جگر دکھلائیں گے, جائیں گے جا کر انہیں زخم جگر دکھلائیں گے, اے خوشا تقدیر سے گر ہم کو منظوری ملی, اے خوشا تقدیر ہم کو منظوری ملی, رکھ کے سر دہلیز پر, رکھ کے سر دہلیز پر سرکار کی مر جائیں گے, رکھ کے سر دہلیز پر سرکار کی مر جائیں گے, یا رسول اللہ بلا لو ہم غریبوں کو, بلا لو یا رسول اللہ پر شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے میں میں پہنچوں چوں جانا میں, غریب چاک سینا چاک گرا دے کاش مجھ کو شوق تڑپا کر مدینے میں, خوشا تک دیر سے گر ہم
کو منظوری ملی رکھ کے سر دہلیز پر سرکار کی مر جائیں گے رکھ کے سر دہلیز پر سرکار کی مر جائیں گے جائیں گے جا جا کر زخمِ جگر دکھلائیں گے